बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है मेरे साथ सरवकाश मौजूद हैं। हम अक्सर आपस में बैठकर हेल्थी डिस्कशन करते हैं डिफरेंट मौज़ूआत के ऊपर, माशरती मौज़ूआत, इस्लामी मौज़ूआत और सियासी मौज़ूआत। तो हम एक दूसरे से अपनी राय का इज़हार करते हैं, एक दूसरे से डिस्कशन करते हैं, और कभी मैं मसले में फंसा हूँ तो वो मुझे सलूशन बता देते हैं, और कभी वो किसी मुश्किल से दो चार हूँ तो मैं उनको अपनी राय बताता हूँ। आज मेरे साथ सरवकाश अली राव साहब मौजूद हैं, उनसे हम बातचीत का आगाज़ करेंगे। तो आइए चलते हैं सरवकाश की तरफ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं उस्मान? आप अल्हम्दुलिल्लाह ठीक सर, ठाक आप हैं? कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र। सर मैं जैसा कि पहले भी आपसे बातचीत होती रहती है, जी जी तो आज मैंने सोचा कि अपने व्यूअर्स को इस बातचीत में शामिल किया जाए। मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि जैसे कि पहले आज से 90s के दौर में बहुत एक पुरसुकून माहौल होता था, और तमाम अफराद जो है वो डिप्रेशन में नहीं होते थे, एंग्जाइटी में नहीं होते थे, सबके पास टाइम अवेलेबल होता था, और इबादत के लिए टाइम होता था, और तमाम जो है अफराद अपने घर वालों को भी टाइम देते टाइम थे, देते थे। और बड़ा अच्छा वो 90s का दौर था। जैसे हम 2000 में दाखिल हुए हैं और अचानक से एक डिजिटलाइजेशन हुई, अचानक से एक जो है वो दौर का आगाज़ हुआ, तो डिप्रेशन भी बहुत ज़्यादा हो गया और एंग्जाइटी भी बहुत ज़्यादा हो गई, और तो अफरा तफरी अफरा तफरी बहुत ज़्यादा हो गई। हालांकि टेक्नोलॉजी ने बहुत ज़्यादा ग्रूम किया, हमारी मुश्किलात में कमी आनी चाहिए थी, लेकिन बतदरीज इजाफा हो चुका है, डिप्रेशन में इजाफा हो चुका है, परेशानियों में। तो आप क्या समझते हैं कि ये किस वजह से हुआ है, और आप क्या समझते हैं कि क्या ये दीन से दूरी की वजह से हुआ है? जी उस्मान, देखें आपने लास्ट में ही इसका आंसर ही दे दिया है कि ये सारे जो एक हमें पैकेज मिला है ना 2000 में, एक डिजिटल ये जो पूरा एक पैकेज मिला है जिसमें मोबाइल्स भी हैं और आपका इंटरनेट है, कंप्यूटर है, और बच्चे भी इन्वॉल्व हो गए हैं इन चीज़ों में, बड़े भी इन्वॉल्व हो गए हैं। हम लोग अपने रियल रिलेशन से कट ऑफ हो गए, ठीक है। और हम चूँकि मुसलमान जो है उसका हमेशा से सेटिस्फेक्शन का जो लिंक है वो है उसकी इबादत के साथ, जो अल्लाह ताला से उसका ये एक रिलेशन है, ठीक है। इस मोबाइल ने और इस इंटरनेट ने और सारी चीज़ों ने हमें उससे दूर कर दिया। जब जब हम दीन से दूर होंगे हमें कोई दुनिया की ताकत आराम नहीं दे सकती। यानी कि हम अगर कहें कि हमें किसी, देखिए आप महंगे से महंगी गाड़ी ख़रीदते हैं, कंफर्टेबल सोफ़े हैं, रूम्स हैं, एसीज़ लगे हुए हैं, यानी हम हार्डवेयर के सारे सुकून ले रहे हैं, लेकिन फिर भी लोग इनके एंग्जाइटी में हैं, डिप्रेशन में हैं। तो उसकी वजह यही है कि हम लोग दीन से दूर हैं एज़ कम्पेयर देन आप दूसरे लोगों को देखें कि जो साइकिल पे जा रहे हैं, और मैंने पर्सनल देखे हुए हैं कि नात पढ़ते हुए जाते हैं। अब ये नहीं कि नात पढ़ने वाले ही नहीं के, लेकिन वो एक सेटिस्फैक्ट्री होते हैं, स्माइल करते हुए, पीछे बच्चा बिठाया हुआ, या फिर उनके पास एक मोटरसाइकिल पुरानी सी है और वो खुश होते हैं, झंडे पकड़े हुए हैं, मैं बच्चों को देखता हूँ। तो ये चीज़ें जो हैं आपकी सॉफ्टवेयर से आपके अंदर आती हैं, और वो सॉफ्टवेयर आपका एक इनर सेटिस्फेक्शन है। इनर सेटिस्फेक्शन का आपका लिंक डायरेक्टली आपकी डेज़ की सरगर्मियों के साथ है कि आप अपना ज़्यादा वक़्त किन चीज़ों में देते हैं। अगर आप यकीन करें, मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं कि जो नमाज़ पढ़ रहे हैं, और मैं सुनता रहता हूँ कि नमाज़ पढ़ रहे हैं और मुख्तलिफ़ ज़िक्र करते हैं, लेकिन उनका दिमाग 100% वही थॉट सोच रहा होता है कि जो उसने मोबाइल में चीज़ें देखी हैं, या जो उसको कोई इंटरनेट में प्रॉब्लम्स हैं, या किसी ने कोई चीज़ पूछी हुई है, या कोई व्हाट्सएप के मैसेजेस चल रहे हैं। तो ये हमारा जो जब तक रिलेशन डेवलप नहीं होगा, हम जिस तरह ने हम कुरान को पढ़ना शुरू करें, सबसे हमारा इनिशियल स्टेप ये होना चाहिए तर्जुमे के साथ कुरान पढ़ें, फिर जो बेसिक अहकामात है उस पर अमल करें, नमाज़ पढ़ें। नमाज में यकीन करें कि आप अभी गूगल पे टाइप करके देख लें
انگزائٹی، ڈپریشن اور ان چیزوں کی ریمیڈی کیا ہے، تو وہ کہے گا کہ آپ جو ہے اس کے لیے میڈیٹیشن کریں. میڈیٹیشن کیا ہے؟ وہ نماز، ٹھیک ہے نا. تو آپ خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں اور اللہ کو یاد کریں اور اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں، صبر کریں. ہمارا اسلام 2 چیزوں پہ اس کی بیس ہے، صبر کرتے رہیں، شکر کرتے رہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی سیٹسفیکشن دے گا اور آپ کے ساری الجھنیں جو ہیں نا وہ کھلتی چلی جائیں گی، وہ آپ کے ساری پرابلم سالو ہونی شروع ہو جائیں گی. تو یہی میرا شروع سے، میں ہر ایک کو یہی کہتا ہوں کہ یار ہماری، آپ 90s کے دور کی بات کرتے ہیں نا، تب ریلیشن بھی بڑے اسٹرانگ تھی، بانڈنگ تھی، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے تھے. ایون کہ مجھے مسجد میں یاد ہے کہ مسجد میں لوگ اپنے پرسنل ایشوز کو تھوڑا نماز کے بعد ڈسکس کر لیا کرتے تھے. تو اب تو یہ ہوتا ہے کہ نماز پڑھیں اور فوراً جائیں کہ کسی کا میسیج نہ آیا ہو، یا میرا کوئی بزنس ہے آن لائن یا کوئی واٹس ایپ ہے تو وہ میں جا کے فوراً اس کو آن کروں تو اور میں میسیجز پڑھوں. تو اس چیز کو ہمیں مین کے سوچنا پڑے گا، اور اس کو جب تک ہم پازیٹیولی اپنی زندگی میں چینج نہیں لے کے آئیں گے دین کی طرف اپنے آپ کو آہستہ آہستہ، کیونکہ اصل وہی ہے، ہم لوگوں کا اصل اسلام ہے اور جو ہمیں بتا دیا گیا ہے اصل وہ ہے. یہ سارا کچھ فیک ہے، یہ فکٹیشیس ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی ہمیں زندگی میں، آپ جو ان سا مرضی بزنس کر رہے ہیں، جو ان سی مرضی ایکٹیویٹیز میں لگے ہیں، کوئی نہ کوئی ایونٹ، کوئی نہ کوئی، اللہ نہ کرے کسی کو کوئی پرابلم آتی ہے تو آپ کو وہ اسی ہی طرف لے کے جاتی ہے پھر. یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے ہی آپ کو گڑ گڑا کے مانگنا پڑتا ہے اور اس کا سلوشن جو ہے نا اللہ تعالیٰ ہی کرتے ہیں. سر سوری ٹو انٹرپٹ یو، میں فردر آپ کی بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ارشاد فرمایا ہے قرآن پاک میں کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر میں ہی جو ہے وہ دلوں کا سکون ہے. سکون ہے، بے شک. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آج کے دور میں ایسا کیا ہو گیا ہے کہ سارے لوگ بس پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ ان کا اسٹیٹس اچھا ہو، ان کے پاس پیسے زیادہ ہوں، ان کے پاس آسائشیں زیادہ ہوں، اور کیا ایسی چیز ہے ہمیں کرنی چاہیے جس سے ہماری عبادات میں، ہمارے اسلامی معاملات میں، ہماری نماز میں، روزے میں، حج میں خشوع و خضوع پیدا ہو؟ کیسے ہم کنسنٹریشن لیول کو اپنے انکریز کر سکتے ہیں ان اسلامی معاملات میں؟ جی عثمان، یہ بڑا اچھا آپ نے کویشچن کیا ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیسک آپ کی خواہشات کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے. آپ اگر دیکھیں معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ کمپٹیشن میں لگے ہوئے ہیں کہ میں نے فائنینشلی اس کی بھی یہ چیزیں لینی ہیں، یعنی میں برتری لینا چاہتا ہوں. تو آپ کی اگر خواہش پیسہ کمانے کی ہے نا تو آپ اسی طرف ہی موٹیویٹ رہیں گے. آپ کا نماز میں بھی دل نہیں لگے گا، آپ کا ادر ایکٹیویٹیز جتنی بھی ہوتی ہیں، ایون کہ میں نے کچھ لوگ دیکھے ہیں سکون سے سو بھی نہیں سکتے، اور وہ اپنا کوئی ان کے ہر وقت بے چین رہتے ہیں کہ مجھے اور پیسہ کمانا ہے. زیادہ پیسہ ہونا بھی جو ہے وہ سکون نہیں دیتا. نہیں دیتا، پیسے سے آپ کبھی بھی سکون نہیں لے سکتے. تو یہی وجہ ہے کہ آپ کو جو سکون ہے وہ پیسہ نہیں کبھی بھی دے سکتا. زیادہ کے کمانے کی دوڑ میں ہم لوگ قبروں تک پہنچ جاتے ہیں، جیسا کہ سورہ تکاثر میں بھی ہے. تو لیکن ہماری سیٹسفیکشن جو ہے وہ الٹیمیٹلی، اب جس طرح وہ میں نے اس کا اکثر حوالہ دیتا ہوں کہ پیسے سے کامیابی کا اپنے ایک ٹارگٹ رکھنا ہے کہ میری کامیابی کہاں ہے. دیکھیں یہ زندگی ہمیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے، بہت بڑی نعمت ہے، ٹھیک ہے، اور ہم نے دنیا سے چلے جانا ہے ہر ایک. اصل زندگی تب شروع ہے، ادھر کیا کام آنا ہے یہ دیکھیں. ادھر ہی آپ کے جو دنیا میں اعمال کیے ہوئے ہیں وہ کام آئیں گے. اور کبھی بھی زیادہ پیسہ کمانے والا، زیادہ شہرت کمانے والا، زیادہ جو کہہ لے کہ اس کے علاوہ جتنی بھی اس کے پاس کیپیبلٹی ہے اس نے ارن کی ہے دنیا سے، تو وہ اس کے کام نہیں آئی. لیکن اس کے کام وہی آیا جو اس نے
اللہ تعالیٰ کے لیے امین کے کمائی کی ہے اگلے جہان کے لیے، ٹھیک ہے نا. تو وہی کامیابی ہے کہ کامیابی کا تصور اپنے ذہن میں کلیئر کرنا پڑے گا کہ ہم لوگوں نے اس جہان میں کامیاب ہونا ہے کہ اس جہان میں کامیاب ہونا. تو جیسا کہ ناظرین آپ نے سنا سروکاس کی گفتگو، الحمدللہ بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں جس سے جو ہے وہ دل کے سارے دروازے کھلتے ہیں. میری نالج میں بھی بہت اضافہ ہوتا ہے ان کے ساتھ بیٹھ کر. تو میں نے سوچا کہ اپنے ویوز کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے کہ سروکاس کے ساتھ ہم کیسی ڈسکشن کرتے ہیں. تو انشاءاللہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ضرور ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیں تاکہ ہم فردر ایسی ویڈیوز کو بنا سکیں، اور آپ ضرور ٹاپک سجیسٹ کریں کہ ہم کس ٹاپک کے اوپر گفتگو کریں. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا.